وسلم اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ویسا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں صلی اللہ علیہ وسلم ان سات و حسین آنکھ نے دیکھا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی یہ شان لطافت ہے یہ شان لطافت ہے یہ شان لطافت ہے کہ انسان نہیں کوئی شان لطافت ہے کہ انسان نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں صلی اللہ علیہ وسلم اے ظرف نظر دیکھ مگر نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے اے ظرف نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے سرکار کا روزہ ہے سرکار کا روزہ ہے سرکار کا روزہ ہے تماشا نہیں کوئی سرکار کا روزہ ہے تماشا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی
الله عليه وسلم اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ویسا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں صلی اللہ علیہ وسلم ان سات و حسین آنکھ نے دیکھا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی یہ شان لطافت ہے یہ شان لطافت ہے یہ شان لطافت ہے کہ انسان نہیں کوئی شان لطافت ہے کہ انسان نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں صلی اللہ علیہ وسلم اے ظرف نظر دیکھ مگر نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے اے ظرف نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے سرکار کا روزہ ہے سرکار کا روزہ ہے سرکار کا روزہ ہے تماشا نہیں کوئی سرکار کا روزہ ہے تماشا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں
वैसा नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मेरी निगाहों में अब मेरी निगाहों में अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में अब मेरी निगाहों जचता नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई। जैसे मेरे सरकार हैं जैसे मेरे सरकार हैं वैसा नहीं कोई। जैसे मेरे सरकार है वैसा नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सातो हसीन आँख ने देखा नहीं को तो हंसी आँख ने देखा नहीं कोई। ये शान लताफत है ये शान लताफत है ये शान लताफत है कि उनसा नहीं कोई। ये शान लताफत है कि उनसा नहीं कोई। अब मेरी निगाहों में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐ ज़र्फ़े नज़र देख मगर देख अदब से। ऐ ज़र्फ़े नज़र देख मगर देख अदब से। ऐ ज़र्फ़े नज़र देख मगर अदब से। सरकार का रोजा है सरकार का रोजा है सरकार का रोजा है तमाशा नहीं कोई। सरकार का रोजा
بادشاہ نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے ویسا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب میری نگاہوں میں، اب میری نگاہوں میں، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں۔ اب میری نگاہوں، جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں، جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے ویسا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان ساتوں حسین دیکھا نہیں تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، یہ شان لطافت ہے، یہ شان لطافت ہے، یہ شان لطافت۔